सबसे पहले उर्दू वीडियो हासिल करने के लिए सब्सक्राइब करें माई उर्दू ट्यूब को और साथ में दबा दें इस बेल आइकॉन को ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप फ्रेंड तक पहुंचते रहें। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं आपका होस्ट जवार अवान और आप देख रहे हैं माई उर्दू ट्यूब। माई उर्दू ट्यूब यूट्यूब चैनल में एक नई गाड़ी का, एक न्यू कार का रिव्यू लेकर मैं आप फ्रेंड की खिदमत में हाजिर हूं। आज जिस गाड़ी का मैं रिव्यू देने जा रहा हूं वो है टोयोटा की 2D 2008 मॉडल, जो कि ये बिल्कुल आप देख सकते हैं। तो इसका रिव्यू शुरू करने से पहले मेरी आप फ्रेंड से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल माई उर्दू ट्यूब को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो आप फ्रेंड तक पहुंच सकें। तो रिव्यू शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इस गाड़ी का आपको जो है रूम दिखाता हूं। ये गाड़ी 2008 मॉडल है फ्रेंड, और इसमें जो है ये रजिस्ट्रेशन जो है इसकी कराची की है, और ये जो गाड़ी है ये डीजल इंजन में है। सादी 2D जिसे हम कहते हैं, ये 2D सिलोन नहीं है। तो गाड़ी का हम इंटीरियर की बात करें तो इसका इंटीरियर जो है वो काफ़ी मुझे जो अच्छा लग रहा है। काफ़ी जो है इसमें कहीं पर भी मुझे कोई स्क्रैच नज़र नहीं आ रहा। अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सके तो ये इसका स्टीयरिंग है। उसके बाद आप जो है इसकी जो है पावर विंडो इसमें नहीं है, ऑटो लॉक इसमें है पावर विंडो, क्योंकि वो सिलोन गाड़ी में होती है। तो इसमें आप ये जो है ये गाड़ी मैनुअल है। तो उसके बाद हम बात करें इसकी छत की। ये देखें छत जो है इसकी ये भी काफ़ी फ्रेश पड़ी है। इसके ऊपर भी जितना इंटीरियर लगा हुआ है इसमें भी कहीं पर मुझे कोई दाग जो है वो नज़र नहीं आ रहा। और ये आप देख सकते हैं ये वाली डोर जो है ये इंटीरियर आपके सामने है। यहाँ पर भी गाड़ी काफ़ी फ्रेश पड़ी है। मीटर्स की मैं बात करूँ तो इस गाड़ी का जो माइलेज है फ्रेंड वो इस वक्त मेरे पास की नहीं है, चलो मैं वो आपको बता दूंगा। तो गाड़ी जो है अंदर इसका इंटीरियर आपने देख लिया है। मज़ीद भी ये मैं अपने कैमरामैन से बल्कि सॉरी फ्रेंड मेरे पास की आ गई है, और मैं गाड़ी को जो है यहाँ पर ये है 2,28,661 जेनवन चली हुई है। लेकिन जब मैं गाड़ी की पोजीशन देखता हूँ तो मुझे नहीं लगता। ये आप रूम देखें, रूम कंडीशन आपने देख लिया। बैक साइड वाली जो सीट्स हैं फ्रेंड वो भी आप देख सकते हैं, इसमें लेदर पोशिंग की गई है, और इसमें डीवीडी बैक कैमरा अभी तक नहीं लगा। तो अब हम बात करते हैं गाड़ी की बॉडी की। तो बॉडी में गाड़ी का पूरी जितनी बॉडी है इसमें कहीं पर भी आप देख सकते हैं कहीं पर भी गाड़ी का दोबारा पेंट नहीं हुआ। ये वाइट कलर में गाड़ी है। नीचे आप सारी ये देख सकते हैं, इसके नीचे जो फुटपेरियां होती हैं ये भी आप यहाँ से आप देख रहे होंगे, ये भी आप देख रहे होंगे। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं हल्की सी एक कलम सी लगी हुई है गाड़ी पे। और यहाँ पर भी अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो यहाँ पर भी बिल्कुल ये आप देख सकते हैं मामूली सी यहाँ पर कलम लगी हुई है। पीछे की मैं बात करूँ, इसके जो पीछे वाला जो डोर है तो इसके ऊपर भी मामूली सा एक स्क्रैच है, लेकिन इस पे दोबारा कलम उस बंदे ने नहीं लगवाई। टायर्स की हम बात करें तो इस गाड़ी में अलॉय रिम है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे वाले अलॉय रिम डाले हुए हैं इस गाड़ी में। और टायर्स की मैं बात करूं तो गाड़ी में जो टायर्स हैं वो भी बिल्कुल न्यू पड़े हैं। तो हमने इंटीरियर भी चेक कर लिया, गाड़ी की बॉडी जो है वो इस साइड वाली भी हमने चेक कर ली। तो यहाँ पर ये जो है ये जगह आप देख सकते हैं, यहाँ पर हल्का सा ऐसे दब सी है गाड़ी में, लेकिन यहाँ पर भी दोबारा पेंट नहीं हुआ। बहुत ही प्यारी गाड़ी है, 2D सादा 2008 मॉडल, कराची रजिस्ट्रेशन। अब हम गाड़ी का जो इंजन है फ्रेंड, इंजन की पोजीशन देखते हैं कि गाड़ी का जो इंजन है वो जो है उसकी क्या पोजीशन है। तो इंजन की हम बात करें तो इसके जो अंदर के पार्ट्स वगैरह हैं वो भी अभी तक जो है वो जो काफ़ी फ्रेश पड़े हैं, ये आप देख सकते हैं। और ऊपर वाले ये बानर जो है इसकी हम अगर सीलें चेक करें तो ये सीलें भी इसकी अपनी ओरिजिनल हैं। गाड़ी पेंट नहीं हुई तो इसका मतलब ये है कि गाड़ी की जो सील्स हैं वो भी अभी तक ओरिजिनल हैं। तो ये आप देख सकते हैं गाड़ी का बानट जो है ये मैंने ओपन किया हुआ है। लाइट्स की हम बात करें तो इसकी जो हेडलाइट्स हैं ये भी काफ़ी अच्छी हालत में मुझे नज़र आ रही हैं।
اور اس کی جو لائٹس ہیں یہ ابھی تک اوریجنل ہیں. بمپر جو ہیں گاڑی کے فرینڈ دونوں سائڈ والے, پیچھے والا بمپر بھی اور آگے والا بمپر بھی, یہ دوبارہ پینٹ ہوا ہے. یہ گاڑی کا جو ہے اس میں اوریجنل پینٹ نہیں ہے, یہ ری پینٹ ہے. تو اب میں اس کا بانٹ جو ہے وہ کلوز کرتا ہوں, اور بانٹ کا جو فرینڈ اوپر والا حصہ ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں کہیں بھی جو ہے ٹچنگ نہیں ہے. جتنی بھی گاڑی کا یہ پینٹ ہے یہ اوریجنل پینٹ ہے جو کہ کمپنی سے پینٹ ہو کے آتا ہے, ری پینٹ نہیں ہے. یہاں پر ہلکا سا مجھے نظر آ رہا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ہلکی سی ایک قلم سی لگی ہوئی ہے اس کے اوپر, اور یہ جسٹ اتنی جگہ پر ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل جو ہے تھوڑی سی جگہ پر یہاں پر اس کا جو ہے پینٹ ہے. اب ہم جو ہے گاڑیاں تھی تو تھوڑا سا مجھے ادھر سے گھوم کے جانا پڑے گا. تو آپ گاڑی کی یہ سائیڈ کی آپ آؤٹ لک تھوڑا کیمرے کو پیچھے لے جائے نا, یہ آؤٹ لک آپ گاڑی کی دیکھ سکتے ہیں, یا گاڑی کی جو آؤٹ لک ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر مجھے کافی فریش نظر آ رہی ہے یہ گاڑی, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ اس کے جو ٹوکن وغیرہ ہیں یہ ان کے یہ سٹیکر وغیرہ یہاں پر لگے ہوئے ہیں. اس کے ٹوکن جو ہیں وہ جو ہے میرے خیال سے وہ کلیئر ہوں گے, تمام ٹیکس پے ہو گئے ہیں اس گاڑی کے. تو یہ والی سائڈ آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈ, میں نے جو ہے آپ کو رائٹ سائڈ گاڑی کی دکھائی تھی, تو باڈی میں جو اب لیفٹ سائڈ ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں, اس میں دوبارہ کہیں بھی پینٹ نہیں ہوا اس گاڑی میں. میں نے ایک 2007 ماڈل گاڑی کا ریویو دیا تھا بلیک کلر میں 59 شاید آپ میں سے کسی فرینڈ نے دیکھا ہو. تو میرے ایک دو فرینڈ نے کامنٹس کیا تھا کہ یار یہ گاڑی ری پینٹ ہے, تو میں ان فرینڈ کو چیلنج دیتا ہوں پاکستان کے کسی بھی ڈینٹر پینٹر کے پاس لے جائیں, اگر گاڑی میں دوبارہ پینٹ ہو تو میں گاڑی فری دوں گا. بھائی جان ایسے بات نہ کیا کریں, میں کوئی دھوکے باز نہیں ہوں, آپ کے ساتھ کوئی میں دھوکہ نہیں کرتا. چلو یہ میری پھر جو ہے یہ بات لمبی ہو جائے گی, بس ہر بندے کی اپنی سوچ ہوتی ہے. تو یہ گاڑی کا اوپر والا حصہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں پر بھی کوئی ڈینٹ نہیں ہے گاڑی کا. گاڑی کی رجسٹریشن میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ گاڑی کی رجسٹریشن سندھ کی ہے, کراچی کی رجسٹریڈ ہے. یہ آپ فیول والی جگہ بھی دیکھ سکتے ہیں, یہاں پر بھی گاڑی فریش ہے. گاڑی کے پیچھے تھوڑی دیوار ہے, تو میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا پھر بھی آپ اس کی جو بیک لائٹس ہیں وہ بھی آپ کو دکھا سکیں, اور اس کی جو ڈگی کا اوپر والا حصہ ہے وہ بھی دکھائے. یہ فرینڈ جو بیک سائڈ والا بمپر ہے گاڑی کا یہ دوبارہ پینٹ ہے, یعنی کہ یہ ری پینٹ ہے. تو فرینڈ یہ دیکھ سکتے ہیں ہم نے گاڑی کی جو ڈگی ہے وہ اوپن کی ہوئی ہے, یہاں پر بھی اس کی جو اندر کا حصہ ہے بالکل ری پینٹ نہیں ہوا, اوریجنل پڑا ہے. کیونکہ جو چیز ری پینٹ ہوتی ہے وہ صاف نظر آ رہی ہوتی ہے, پتہ چل جاتا ہے, تھوڑی سی بندہ توجہ دے. تو اب میں اس کی جو ایکسٹرا ٹائر والی جگہ ہے میں وہ آپ کو وزٹ کراتا ہوں. یہ دیکھیں آپ, یہ اس کی سٹپنی پڑی ہے. اس کے بارے میں مجھے سٹیل انفارمیشن نہیں ہے, کہ لگتی تو سٹپنی ایسے ہے کہ جیسے اوریجنل ہو, لیکن میں ایسے اس کے بارے میں نے مجھے یہ تسلی نہیں ہے کہ یہ اس کی اپنی اوریجنل ہے. بہرحال آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کا جو ڈگی کے آس پاس والا جہاں پر ایکسٹرا ٹائر ہوتا ہے یہ جگہ بھی جو ہے یہ کافی اچھی حالت میں مجھے نظر آ رہی ہے. تو یہ گاڑی کی ہم نے ڈگی بھی چیک کر لی ہے, گاڑی کی ہم نے جو ہے آؤٹ لک جو تھی وہ بھی ہم نے دیکھی ہے, روم بھی ہم نے چیک کر لیا ہے. میرے خیال سے تو کوئی چیز نہیں بچی ہوگی. تو فرینڈ یہ تھا آج کا ریویو, جو میں نے میرے کچھ فرینڈ نے مجھے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ جو ہیں 2D گاڑیوں کا ریویو بھی دیں, تو یہ ریویو میں نے آپ کے سامنے دیا ہے. اس میں جو سٹیل انفارمیشن ہوتی ہے وہ میں آپ فرینڈ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اور اس کے بعد فرینڈ آپ لوگ مجھے کالز کرتے ہیں, پلیز ایک چیز کا دھیان کیا کریں, صبح 8 سے رات 8 تک مجھے کالز کیا کریں, واٹس ایپ پہ بھی مجھے میسج کیا کریں. رات 8 کے بعد بھی اگر کوئی کالز آ جاتی ہے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں کیونکہ میں بھی انسان ہوں اور بھی میرے کچھ کام ہوتے ہیں. تو یہ جو گاڑی ہے فرینڈ یہ موجود ہے وسیم موٹرز بکھر میں. میں آپ کو نمبر دے دوں گا, اس گاڑی کو اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ میرے ساتھ جو ہے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. باقی بھی کسی قسم کی گاڑیوں کے بارے میں انفارمیشن ہو تو میں آپ سب فرینڈ کے ساتھ جو میرے پاس نالج ہوگا میں ضرور شیئر کروں گا. اب آپ کا ہوسٹ زوار اوان
آپ سے اجازت چاہتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ میں آپ فرینڈ سے ملوں گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ.